अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे नाम की जो इस वक्त दुनिया के कोने कोने में मशहूर है और जिसके बगैर हमारी ज़िंदगी का तसव्वुर भी मुमकिन नहीं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं गूगल की, जो ना सिर्फ एक सर्च इंजन है बल्कि आज की डिजिटल दुनिया का सबसे ताकतवर और मुनफरिद प्लेटफॉर्म बन चुका है। लेकिन इस हैरत अंगेज सफर के पीछे एक और दिलचस्प कहानी छुपी हुई है। क्या आपने कभी सोचा है कि गूगल का मतलब क्या है? ये नाम कहां से आया? क्या इसका कोई ताल्लुक पश्तो जुबान से हो सकता है, जहां गूगल के मानी दिल या महबूब के हैं? क्या वाकई गूगल का ताल्लुक किसी पश्तून रवायत या किसी बड़े रियाजियाती ख्याल से था? आज हम गूगल के बानियों लैरी पेज और सर्गी बर्न के इस अनोखे ख्वाब की कहानी को दरियाफ्त करेंगे, जो एक यूनिवर्सिटी के छोटे से गैराज से शुरू हुआ और फिर दुनिया का सबसे बड़ा सर्च इंजन बन गया। हम ये भी जानेंगे कि किस तरह याहू जैसी कंपनियां एक ऐसी चीज को ठुकरा बैठी जो आज अरबों डॉलर्स की सल्तनत बन चुकी है। तो दोस्तों, अगर आप इंटरनेट की इस हैरत अंगेज इजाद की दिलचस्प कहानी, इसके इब्तदाई सफर और पश्तो जुबान के हवाले से इसके मुमकिन ताल्लुक के बारे में जानना चाहते हैं, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। पश्तून भाइयों का इस्तदलाल है कि गूगल पश्तो ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी सीना, दिल या महबूब के हैं। इसके बाद पश्तो शायरी पर निगाह डाली जाए तो बेशुमार जगह ये लफ्ज़ कुछ यूं दिखाई देता है कि कभी महबूब की जुदाई में करची करची है तो कहीं किसी के आने पर बाग बाग। जैसे ये पश्तो ज़ुबान का शेर, यानी तेरे महल के करीब से गुजरते हुए लोगों से पूछा, किसी ने बताया कि पगली की शादी है, मुझे लगा कि दिल ढह गया। ताहम ये सवाल अपनी जगह मौजूद है कि दुनिया के सबसे बड़े सर्च इंजन के साथ इसका कोई लिंक निकलता है या नहीं, या फिर इसके बानियों में से कोई एक पश्तून था। इसका जवाब अरबी मैगजीन अर्रजुल में शाया होने वाले इस मजमून में तलाश करेंगे, जिसमें गूगल के आगाज से लेकर आज तक की कहानी बताई गई है। ये कहानी शुरू होती है 1996 से, जब एक अमेरिकी यूनिवर्सिटी के दो तलबा लैरी पेज और सर्गी बर्न ने अपनी पीएचडी की रिसर्च में ऐसा ख्याल पेश किया कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म होना चाहिए जिसकी बदौलत वेबसाइट का पूरा नाम टाइप किए बगैर फ़कत एक आध लफ्ज़ लिखकर मुतलका चीज़ों को सर्च किया जा सके। यही ख्याल आगे चलकर कमाल की इख्तिरा कहलाया। नाम में क्या रखा है? आमतौर पर अक्सर ऐसा सुनने में आता है, मगर गूगल के बानियों का मानना है कि नाम में ही सब रखा है। इनको खूबसूरत अल्फाज बरतने या फिर इनसे खेलने के हवाले से जाना जाता है। इनका ख्याल था कि लफ्ज ऐसा हो जो सुनने में भी भला लगे और इसके सिर्फ मानी ही अच्छे ना हो, बल्कि वो इससे जुड़े तसव्वुरात का भी इहाता करे। अंग्रेजी में इस इख्तिरा से कबल लफ्ज गूगल मौजूद नहीं था। इसकी जड़ें कुछ और ज़बानों से जा मिलती हैं, ताहम इसी आवाज़ के साथ कहीं मौजूद नहीं था, मगर अब यह हर लुगत का हिस्सा है और इसके मानी इंटरनेट पर कोई चीज़ तलाश करने के हैं। बहरहाल, गूगल के प्रिंट कंपनी का नाम अल्फ़ाबीट है, जिसके बारे में लैरी पेज वजाहत कर चुके हैं कि चूंकि इसमें तमाम अल्फाज का अहाता हो जाता है, इसीलिए ये चुना गया। ताहम लफ्ज़ गूगल रखने की वजह क्या थी? ये कहाँ से अखज़ किया गया? इसके मानी क्या हैं? क्या इसकी वजह सिर्फ एक मुनफरिद नाम रखना था या कुछ और भी है? इसी तरह ये बात गर्दिश में रहती है कि गूगल का नाम गलती में रखा गया। असल लफ्ज़ कुछ और था, मगर गलती से स्पेलिंग आगे पीछे हो गए और ये मौजूदा शक्ल में आया। ये कहाँ तक दुरुस्त है, आइए देखते हैं। 90 की दहाई के वस्त में कंप्यूटर साइंस में पीएचडी करने वाले दो तलबा के पास एक अछूते सर्च इंजन का आइडिया मौजूद था।
اس لیے مل کر کام شروع کیا اور بیک رب کے نام سے سرچ انجن کی بنیاد ڈالی، اور یہی آگے چل کر گوگل بنا۔ 1997 میں برن اور پیج نے گوگل ڈاٹ کام کے نام سے ڈومین لی اور وہ عالمی سطح پر سرچ انجن شروع کرنا چاہتے تھے۔ ایسا نہیں تھا کہ اس وقت سرچ انجن موجود نہیں تھے، تاہم یہ آتے ہی اپنی تیز رفتار اور منفرد پیج رینج الگوریدم کی وجہ سے جلد ہی صارفین کی نظر میں آ گیا۔ اس وقت اور آگے کے 2 سال تک یاہو دنیا کا سب سے بڑا سرچ انجن تھا۔ اس کو اربوں کی تعداد میں لوگ استعمال کر رہے تھے۔ اس وقت اگرچہ ایک آدھ ٹیکنالوجی کمپنی گوگل میں سرمایہ کاری کر چکی تھی، مگر اس کو معاشی مسائل کا سامنا تھا، اس لیے دونوں مالکان نے گوگل کو فروخت کے لیے پیش کر دیا، تاہم کمپنیز نے زیادہ دلچسپی نہیں دکھائی۔ اس کے لیے انہوں نے یاہو کو $10 لاکھ فروخت کرنے کی پیشکش کی، جو یاہو نے ٹھکرا دی۔ اس کے بعد ایک سائٹ سے رابطہ کیا گیا، تاہم اس کی جانب سے بھی معذرت کر لی گئی۔ اس کے بعد بانیوں نے توجہ اپنے ہی پروجیکٹ پر مرکوز کر دی اور اس میں نئے نئے فیچر شامل کیے گئے، اور صرف اگلے 2 سال میں یعنی 2002 میں یاہو کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، اور اس کے مالک کی ہدایت پر جب مینیجر ڈیری سیمل نے لیری پیج اور سرگی برن سے رابطہ کر کے خریداری کی خواہش ظاہر کی، تو بتایا گیا کہ اب قیمت 1 ملین نہیں $1 بلین ہوگی۔ اس کے بعد پھر رابطہ ہوا تو قیمت $3 ارب بتائی گئی۔ اس دوران یاہو نے اینٹومی کے نام سے ایک اور سرچ انجن خریدا، مگر وہ گوگل کی گرد کو بھی نہ چھو سکا۔ اس کے بعد گوگل انٹرنیٹ کی دنیا کا بادشاہ بنتا گیا اور یاہو وقت کی دھول میں گم۔ انٹرنیٹ ٹیکنالوجی کی ویب سائٹ ڈیٹا لیبل کا کہنا ہے کہ گوگل دراصل ایک ایسا نام ہے جو ٹائپو کے نتیجے میں وجود میں آیا۔ رپورٹ کے مطابق لیری پیج اور سرگی برن نے اپنی ریسرچ کا نام گوگول رکھا تھا، جو کہ ایک میتھمیٹیکل ٹرم ہے جو ریاضی دان ملٹن سیروٹا نے پیش کی تھی۔ اس میں ایک کے ہندسے کے ساتھ 100 صفر لگتے ہیں۔ اس نام کی وجہ یہی سمجھی جاتی ہے کہ وہ اپنے سرچ انجن کو اسی ہندسے تک مشہور کرنا چاہتے تھے، تاہم جب وہ ڈومین لینے کے لیے گئے تو لیری پیج نے غلطی سے کاغذ پر گوگول کی بجائے گوگل لکھ دیا۔ اگرچہ جلد ہی اس کا احساس ہو گیا، تاہم دونوں نے اسی نام کے ساتھ آگے جانے کا فیصلہ کیا، مگر انہیں یہ نہیں معلوم تھا کہ ٹائپو کے نتیجے میں بننے والا لفظ دنیا کا سب سے مشہور برانڈ بن جائے گا، اور آج انٹرنیٹ پر کچھ تلاش کرنے کو گوگلنگ کہا جاتا ہے۔ 4 ستمبر 1998 کو کمپنی کا باقاعدہ آغاز ہوا، جس میں ایمیزون کے بانی جیف بیروس سمیت دنیا کے بڑے سرمایہ کاروں نے سرمایہ کاری کی۔ گوگل کا پہلا دفتر سوسان کے علاقے کے ایک گیراج میں قائم ہوا تھا، اور یہی وہ کمپنی تھی جس نے آگے چل کر 2006 میں یوٹیوب جیسے پلیٹ فارم کو $1,65 کروڑ میں خریدا۔ سن 2002 میں ایڈورڈز کی اشتہاری سروس شروع ہوئی، جو بعد ازاں پلیٹ فارم کے لیے بھاری کمائی کا ذریعہ بنی، اور سالانہ 100 ارب سے زائد کمایا جا رہا ہے۔ بعد ازاں پلیٹ فارم نے گوگل شیٹس، گوگل ڈاکس اور گوگل سلائڈ سروسز شروع کی، جو کہ کلاؤڈ کمپیوٹنگ کے آئیڈیا کا آغاز تھا۔ 2005 میں گوگل پہلی بار اینڈرائڈ سسٹم سامنے لایا، اور اسی کی بنیاد پر 2008 میں پہلا اینڈرائڈ فون سامنے آیا، اور آج بھی موبائل فونز کی وجہ سے دنیا میں سب سے زیادہ گوگل کا استعمال ہوتا ہے۔ اس کے کچھ عرصے بعد کمپنی نے گوگل کروم متعارف کرایا، جو آج بھی دنیا کا مشہور براؤزر ہے۔ اس کے بعد کروم او ایس لانچ کیا گیا، جو خصوصی طور پر لیپ ٹاپس کے لیے تھا، اور کچھ عرصے بعد کروم بک پکسل کو لانچ کیا گیا۔ اسی طرح بعد ازاں گوگل کی جانب سے پکسل کے نام سے موبائل فون متعارف کرائے گئے، اور بڑی تعداد میں دنیا بھر میں استعمال ہو رہے ہیں۔ انٹرنیٹ کی دنیا میں انقلاب لانے والا یہ نام اور پلیٹ فارم اب بھی متحرک ہے، اور آنے والے وقت میں دنیا کو مزید حیران کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ رہ گئی بات پشتو والے گوگل کی، تو وہ یقیناً دل کو ہی کہا جاتا ہے،
مگر اس کا انٹرنیٹ والے گوگل سے کوئی تعلق نہیں نکلتا۔ اس لیے پشتون بھائیوں سے فقط اتنا ہی کہا جا سکتا ہے کہ خفا نہ شے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔